أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مسلمان کی اصل کامیابی، اس کی فلاح و بہبودی صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی اطاعت اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں. کوئی بھی مسلمان کامیاب ہونا چاہتا ہے، نجات پانا چاہتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھے، اور محبت کا معیار جو اللہ رب العالمین نے ہم کو بتایا ہے اسی معیار پر اترے. اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. یہ آیت جس کو علماء نے کہا کہ آیت الامتحان ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تمام بندوں کا جو ہے امتحان لیا ہے، خاص طور سے وہ لوگ جو محبت رسول یا اللہ رب العالمین کی جو ہے محبت کے دعوے دار ہیں، جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو اللہ نے ان کا امتحان لیا ہے. اور معیار محبت اللہ تعالیٰ نے بھی وہ بھی بتلایا ہے کہ محبت کیسی ہونی چاہیے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہا آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو. تو پتہ چلا کہ محبت کا مطلب، محبت کا معیار جو ہے اطاعت ہے، فرما برداری. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے افعال اور آپ کی مکمل زندگی کو پڑھ کر، اس کو سمجھ کر، اس کے مطابق زندگی گزارنا، یہ جو ہے محبت کا معیار جو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتایا. اور ربیع الاول کے مہینے میں خاص طور سے جو، چونکہ لوگوں نے جو ہے مختلف قسم کے بدعات و خرافات جو ہے ایجاد کر لی ہیں، اس بنا پر یہ کہنا پڑتا ہے، ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مطالعہ، آپ کی مکمل زندگی کا مطالعہ جو ہے ہر دن، ہر سال، ہر ہفتے، ہر مہینہ ہونا چاہیے. ربیع الاول خاص نہیں ہے، چونکہ اس مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی، اور اس ولادت کے تعلق سے کچھ باتیں جو لوگوں نے گھڑ لی ہیں، اپنی طرف سے بنا لیا ہے، اس کے سلسلے میں جو ہے چند باتیں آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں. تو ضروری ہے، اس بات کی ضرورت ہے جب ہمیں پتہ چلا کہ اطاعت اصل کامیابی، لیکن اطاعت و فرما برداری میں جو ہے معیار ہم کس کو تصور کریں، ہمارے لیے کون آئیڈیل ہیں، تو اس کا جواب اگر قرآن کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں ہم تلاش کریں، تو اللہ رب العالمین نے جنہیں ہمیں آئیڈیل قرار دیا ہے انہیں کو ہم آئیڈیل مانیں. یعنی ان سے مراد وہ لوگ جنہوں نے، جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لا کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے ہر طریقے سے تعاون کیا، مدد کی، اپنی جانوں کو قربان کیا اور اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کیا، اور ہر ممکن طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور حقیقی محبت کی، محبت کا جو معیار ہے اطاعت و فرما برداری، اس میں 100% جو ہے انہوں نے کامیابی حاصل کی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم اور رضو عنہ کا انہیں خطاب عطا فرمایا، اور ان کے منہج کو پوری دنیا کے لیے اللہ تعالیٰ نے مشعل راہ قرار دیا، اور کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ اسی طرح ایمان لائیں جس طرح صحابہ ایمان لائے تھے تو ہدایت پا جائیں گے. تو بھائی، تمام اختلافی مسائل جو آج امت کے درمیان، امت کے افراد کے درمیان جو بھی مسائل ہیں، اختلافی مسائل ہیں، جہاں بھی نزاع ہیں، اختلاف ہیں، اس کا حل صرف اور صرف کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اسی طرح منہج صحابہ کی روشنی میں جو ہے ہمیں حل کرنا چاہیے. تو جشن میلاد یا عید میلاد کے نام سے جو بدعت لوگوں نے ایجاد کر لی ہیں، سب سے پہلے دیکھیے یہ بات جاننا ضروری ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کب ہوئی، کس تاریخ کو ہوئی، کیونکہ تاریخ کے سلسلے میں جو ہے خود اختلاف، کس دن، 12 ربیع الاول، تمام کا اتفاق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا دن،
اس دنیا سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رخصت ہوئے تو 12 ربیع الاول یہ تاریخ تھی سب کا اتفاق، لیکن پیدائش کے سلسلے میں کافی اختلاف ہیں۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے البدایہ و النہایہ میں کئی اقوال آپ نے ذکر کیے ہیں، 8، 9، 10، 12، 17 اور 22 تاریخ جو ہے آپ نے ذکر کی ہیں، لیکن ہمارے ہندوستان کے مشہور و معروف مورخین جنہوں نے سیرت پر جو ہے کتابیں عمدہ کتابیں لکھیں، جن میں سب سے پہلے علامہ شبلی نعمانی حنفی رحمۃ اللہ علیہ سیرت النبی ان کی کتاب، اسی طرح قاضی سلیمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ جن کی کتاب کا نام رحمۃ للعالمین، ان دونوں کتابوں کے مؤلفین نے جو ہیں اپنی کتاب میں صحیح تاریخ جو نقل کی ہیں تحقیق کر کے جدید تحقیق کے مطابق کہا ہوا 9 ربیع الاول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن۔ اسی طرح مصر کے ماہر فلکیات محمود پاشا نے بھی جو ہے 9 تاریخ کو جو ہے کئی دلائل کے ساتھ آپ نے جو ہے ثابت کیا ہے فلکی دلائل کے اعتبار سے، اور آپ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ 9 ربیع الاول یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جو ہے دن تاریخ ہے، اور دن پیر کا دن تھا۔ تو تاریخ میلاد جب ہمیں صحیح تحقیق سے معلوم ہو گئی کہ 9 ربیع الاول تو 12 ربیع الاول کو جو ہے جشن منانا، عید منانا، اس طرح کے جو بھی آج لوگ کام کر رہے ہیں اس محبت رسول کے نام پر صلی اللہ علیہ وسلم، تو ذرا غور کریں کیا وفات کے دن پر ہم خوشی تو نہیں منا رہے ہیں؟ کہیں غلطی سے ایسا نہ ہو کہ وفات کے دن ہم خوشیاں منا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ صحیح توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ اور دیکھیں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تقاضا کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو یہ دعویٰ کرتا ہے، جس کو یہ دعویٰ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں سچی محبت ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم وہی کام کریں جن سے ہم محبت کرتے ہیں، ان کو جو چیز پسند ہے وہی ہم کام کریں۔ اللہ رب العالمین نے جو طریقہ محبت کا بتایا ہے، اللہ سے محبت ہمیں کیسے حاصل ہوگی، ایمان لا کر، اللہ کے دین کو مان کر اور دینی تعلیمات کو جو ہیں اپنی زندگی میں نافذ کر کے، اور جس چیز کا بھی اللہ نے حکم دیا ہے اس کو انجام دے کر، جس چیز سے اللہ نے روکا ہے اس سے رک کر ہم جو ہے اللہ کی محبت کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب پیروی کریں گے، آپ کی اطاعت فرما برداری کریں گے، اور جو بھی کام محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تقاضے ہیں کہ آپ کا ساتھ دیا جائے، آپ کی طرف سے دفاع کیا جائے، آپ کی احادیث کو یاد کر کے عمل کیا جائے، اس کو امت تک پہنچایا جائے، اور جو دیگر چیزیں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضوں میں ہمیں علماء کرام نے بیان کی ہیں، وہ تمام چیزیں جو ہیں محبت کا حقیقی معیار یہی ہیں، نہ کہ صرف دعویٰ کرنا، اور نہ کہ ہم اپنی طرف سے کوئی طریقہ ایجاد کر لیں، دین سمجھ کر، عبادت سمجھ کر، اجر و ثواب کی نیت سے کریں، چاہے ہمارے اعمال کتنے بھی بڑے ہوں اور کتنا بھی وقت اور کتنا بھی پیسہ ہم اس پر خرچ کریں، اس کا کوئی اجر و ثواب ہمیں نہیں ملے گا، یاد رکھیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن سے ہم محبت کرتے ہیں تو آپ محبوب ہیں، اور محبت کرنے والا ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے، یہ فکر کرتا ہے کہ میرے محبوب کو جو چیز پسند ہے میں وہی کروں۔ اولاد والدین کو خوش کرنے کے لیے یہی سوچتے ہیں کہ والدین کو کیا پسند، اسی طرح والدین یہ کوشش کرتے ہیں اولاد کو کیا پسند ہے وہ دیا جائے، اس کا انتظام کیا جائے، تو اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ہم جب دعویٰ کر رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنا ہے، آپ سے محبت کو، آپ کی محبت کو حاصل کرنا ہے، تو وہی کام ہمیں کرنا پڑے گا جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے۔ جو کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، خوشی کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلسے جلوس نہیں منائے، خوشی کے نام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں سبیلیں نہیں نکالیں، قوالیاں، نعت اور اس طرح کے جو لوگ آج کر رہے ہیں غلط کام جو کر رہے ہیں، اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے نہیں بتایا، اور نہ اس کا حکم دیا، اور نہ ہی صحابہ کرام نے جو ہیں اس کے مطابق جو ہیں عمل کیا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جہاں آتا ہے کہ کوئی بھی خوشی کا موقع ہوتا، کوئی خبر آتی، خرہ ساجدہ، احادیث میں الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سامنے سجدہ میں گر جاتے، خوشی کے نام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا پیر کا دن، جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا ذالک وہ یوم ولدت فیہ، کہا وہ دن پیر کا دن وہ دن ہے جس دن میری پیدائش ہوئی، اور پیر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا ذالک الیوم انزل علی فیہ،
جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی آپ کو نبی اور رسول بنایا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس دن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی منائی تو روزہ رکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. لیکن آج لوگ کیا کر رہے ہیں؟ خوشی کے نام پر بدعت و خرافات جو ہے لوگوں نے ایجاد کر لی ہیں, اور فضول خرچی جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. فضول خرچی کرنے والوں کو شیطان کا بھائی قرار دیا گیا. اور کتنی جو ہے فضول خرچی, یہی پیسے اگر کسی کار خیر کے لیے, کوئی مدارس کے قیام کے لیے, مساجد بنانے کے لیے, بیوہ یتیم غریبوں کی مدد کے لیے, اور جہاں جہاں مسلمان جو ہے پریشان حال ہیں ان کی امداد کے لیے اگر خرچ کیے جائیں تو کتنا بڑا خیر ہوگا, کتنا بڑا خیر ہوگا. تو اس فضول خرچی سے بھی جو ہے بچنے کی ضرورت ہے. اور خود دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم بھی چاہتے ہیں, ہم نے بھی چاہا کہ ہم میلاد منائیں, ہم اس طرح کی خوشیاں منائیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس دن خوشی نہیں منائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سے جو سچی محبت کرنے والے صحابہ تھے, سب سے زیادہ امت میں اللہ کے نبی کو چاہنے والے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے اس امت کے ہمارے اسلاف صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین تھے, جو سب سے زیادہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتے, آپ سے محبت کرتے تھے. لیکن دیکھیے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنانے کے بعد 23 سال جو ہے یہ دن آیا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خوشی نہیں منائی اس طریقے سے جس طریقے سے لوگ مناتے ہیں. اور اس پر ابھارا بھی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس دن اس طرح کرو, اس طرح کرو, اس مہینے میں خاص طور سے اس طرح کرو, بلکہ پوری زندگی بھر ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر خوشی ہے. دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے, لیکن میں نے کہا کہ 9 ربیع الاول صحیح تاریخ ہے, اس کو یاد رکھتے ہوئے چلیں. 12 ربیع الاہم منا رہے ہیں جو کہ غلط تاریخ ہے, اور وفات کا دن طے ہے کہ 12 ربیع الاول. تو اس دن خوشی منانا کیا پیغام ہم دے رہے ہیں, کیا پیغام ہم دے رہے ہیں امت کو یا تمام برادران وطن کو یا دیگر لوگوں کو, اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. تو میں بتا رہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ زندگی میں اس کو نہیں منایا, نہ اس کا حکم دیا. ابو بکر صدیق کے دور خلافت 2 سال رہی, تقریباً 2.5 سال, 2 مرتبہ یہ دن آیا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 10 مرتبہ جو ہے یہ دن آیا. اور اسی طرح عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر دیکھیں خلافت جو رہی 12 سال رہی, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 4 سال تقریباً رہی, 4 مرتبہ یہ دن آیا. لیکن یہ خلفائے راشدین المہدیین جن کو کہا گیا اور ان کی سنت کی اتباع کرنے کا حکم دیا گیا, لیکن ان لوگوں نے نہیں بنایا. ان کے بعد دیگر 110 سال تک صحابہ کا زمانہ رہا, کسی نے نہیں بنایا. اس کے بعد تابعین تبع تابعین ائمہ علماء, حتیٰ کہ 624 سال تک کسی نے نہیں بنایا. اور جب یہ ایجاد کیا گیا اس دن کو, اس بدعت کو جو ایجاد کیا گیا 625 ہجری میں, 625 ہجری میں عراق کا جو مشہور شہر موصل نامی, وہاں کا جو ایک علاقہ اربل نامی, وہاں کے بادشاہ نے جو, جس کا نام مظفر بتلایا گیا ہے, مظفر ملک بادشاہ نے جو ہے اس دن کو منایا. اور وہاں جو ایک مفتی تھا جس کے بارے میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا وہ کذاب جھوٹا فاسق تھا, جس نے غلط فتویٰ دیا, اور اس کے فتوے پر عمل کرتے ہوئے جو اس بادشاہ نے جو ہے ملک مظفر نے اس دن کو منایا. اور علامہ رشید گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے بقول فتاوی رشیدیہ میں قول من آپ نے ذکر کیا ہے کہ اس دن اس نے جو ہے ناچنا گانا اور قوالیاں پڑھنا اس طرح کی کچھ آج جو لوگ کر رہے ہیں تقریباً وہی چیز جو ہے اس نے کی تھی. تو بالکل بدعت ہے. ایسے لوگوں کا طریقہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کو بدلا اور اس میں جو ہے بدعتوں کو ایجاد کیا, ان کا طریقہ ہمارے لیے عبرت نہیں ہے کہ ہم اس کو فالو کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے پیدائش میں اس طرح کے کام کریں. اور دیکھیے اگر یہی کام میلاد کے معنی جو ہیں برتھ ڈے منانا, پیدائش کا دن منانا, اگر یہی کام میں کرتا ہوں, میرے بیٹے کا اگر میں مناتا ہوں یا کوئی مسلمان کرتا ہے, تو تمام جماعتوں کے علماء کا یہ متفق علیہ فیصلہ ہے کہ حرام ہے, یہ حرام ہے. یہ کرسچنوں کا جو ہے ان کا دیکھا دیکھی ہے, ان کے نقل ہیں جو حرام ہیں. تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن منانا, خوشی کا منانا, خوشی کا دن سمجھ کر اس کو برتھ ڈے منانا. اور نعوذ باللہ آج کیا کیا لوگ کر رہے ہیں, نعوذ باللہ کیک کاٹا جا رہا ہے, نعوذ باللہ کیک کاٹ کے ہیپی برتھ ڈے یا رسول اللہ, نعوذ باللہ من ذالک, اس طرح کے جملے کہے جا رہے ہیں, اور کوئی روکنے والا نہیں, کوئی روکنے والا نہیں. اور اس دن کو منا کر کیا پیغام ہم دے رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کیا پیغام دیا امت کو؟ آپ نے توحید کا درس دیا, ایک اللہ سے جوڑنے کی کوشش کی,
آج عقیدے کے نام پر شرک کی دعوت دی جا رہی ہیں. اس طرح کے جلسے جلوس کر کر یہ عقیدہ رکھا جاتا ہے کہ نعوذ باللہ ان مجلسوں میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہوتے ہیں نعوذ باللہ. یہ بالکل باطل عقیدہ ہے. اسی طرح اور بہت ساری جو ہے خرافات بدعات کو لوگوں نے جنم دیا ہے جو کہ سنت کے نام پہ بدعت اور توحید کے نام پر شرک کو جو ہے لوگ پھیلا رہے ہیں. اللہ ہمیں صحیح سمجھ دیں, صحیح توفیق دیں. اور دیکھیں خوشی اور غم, جسے میں نے کہا خوشی اور غم کے سلسلے میں ہم شریعت کتابیں ہیں, ہم غم بھی اسی طرح منائیں گے جس طرح شریعت نے ہمیں اجازت دی, خوشی بھی ہم اسی طرح منائیں گے جس کی اجازت جتنی اجازت شریعت اسلامیہ نے جو ہے ہم اور آپ کو دی. اور اسی طرح میں کہہ رہا تھا کہ فقہ کی کتابوں کو آپ اٹھا کر دیکھیں, فقہ کی کتابوں کو آپ اٹھا کر دیکھیں, کسی میں بھی آپ کو جو ہے اس طرح کے ابواب نہیں ملیں گے کہ میلاد النبی منانا ہے. ہاں البتہ سنن ترمذی سے جن لوگوں نے استدلال کیا ہے اس میں ایک باب ماجہ فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس سے مراد جو ہے اللہ کے نبی کی پیدائش کب ہوئی یہ بتانا مقصود ہے, یہ نہیں کہ آپ عید منائیں. سیرت اور تاریخ کی کتابوں میں جہاں بھی آپ کو ملے گا مولد رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام, اس سے مراد آپ کی پیدائش کی تاریخ یا دن بتانا مقصود ہے. اس سے بھی غلط جو ہے لوگوں کو پیغام دے رہے ہیں, غلط اس کی تشریح توضیح کر کے بتا رہے ہیں کہ اس کا ثبوت ہمیں ملتا ہے. اس طرح کے اور بہت سارے دلائل اور جو بے بنیاد دلائل ہیں جو عقل میں آنے والی باتیں نہیں ہیں, اس طرح جو ہے دلیل لے کر یہ لوگ یہ بھی اقرار کرتے ہیں کہ بدعت ہے, لیکن بدعت حسنہ, بدعت کی بھی جو ہے تفریق تقسیم کرتے ہیں. بدعت حسنہ کہاں سے, کلو بدعت ضلالہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, میرے پاس وقت نہیں ورنہ میں تفصیل سے بتاتا, تفصیل سے رد کرتا کہ بدعت جو اس طرح لوگ مناتے ہیں جس دلیل لیتے ہیں نماز تراویح وغیرہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول سے, نعمت البدع ہذہ, جو آپ نے کہا تراویح کی نماز بدعت نہیں تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کیا, سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تراویح با جماعت نماز پڑھنا, آپ کی سنت. اسی طرح یہ لوگ ایک دعویٰ یہ بھی کرتے ہیں, دلیل دیتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں آنا ایک بہت بڑی نعمت, تو حصول نعمت پر ذکر اور شکر کرنا واجب ہے. یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنا ایک بہت بڑی نعمت عظمیٰ ہے, بہت بڑی نعمت ہے, ہم بھی مانتے ہیں, لیکن اس کے نام پر ذکر اسی طرح کیا جائے, شکر اسی طرح کیا جائے جو طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. صوفیہ کے طور طریقے آپ اپنائیں یا اس طرح کے نئے چیزیں جو آپ نے ایجاد کر لی ہیں, اس طریقے سے جو ہے ذکر کرنا شکر کرنا, اس کی اجازت کس نے دی ہے, کس نے اجازت دی ہے؟ اللہ رب العالمین نے اللہ کے ذکر کا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ذکر کرنے کا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنے کا, سمجھنے کا, عمل کرنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے, اس کے لیے یہ نہیں بتایا گیا کہ کسی ایک دن کو خاص کریں اور جلسے جلوس منائیں, اس طرح روڈوں پر نکلیں, یہ کیا پیغام ہم دے رہے ہیں؟ سوچنے غور و فکر کرنے کی جو ہے سخت ضرورت ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اس دن میں جو ہے پیر کا جو دن ہے آپ کی پیدائش کا دن, اس دن روزہ رکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی منائی تھی, اور آپ یہ چاہتے تھے کہ آپ نے فرمایا کہ پیر اور جمعرات کے دن نیک اعمال اللہ کے پاس اٹھائے جاتے ہیں, اللہ کے پاس پہنچائے جاتے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ میں اس دن روزے سے رہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھ کر عبادت کر کے جو ہے خوشی منائی ہے. تو ہم اور آپ کیا کر رہے ہیں, آج امت کیا کر رہی ہے, غور کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح یہ بھی کہتے ہیں, دلیل یہ بھی دیتے ہیں کہ بطور حقیقہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن یوم ولادت آپ نے جو ہے بطور حقیقہ ایک جانور ذبح کیا تھا. تو دیکھیے حقیقہ کس کو کہتے ہیں, بچے کی پیدائش پر اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے حقیقہ جانور ذبح کیا جاتا ہے, اور وہ زندگی میں ایک مرتبہ کیا جاتا ہے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں کیا, یہ صحیح روایتوں سے ثابت تو نہیں ہے, بچپن میں جو ہے آپ کے دادا عبد المطلب نے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقہ کیا تھا, اور حقیقہ جو ہے زندگی میں ایک مرتبہ ہوتا ہے, اور یہ میلاد ہر سال منائی جاتی ہے. یہ کہاں کا استدلال, ذرا غور کریں, عقل اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے, سمجھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے. صرف خوشی کے نام پر امت کو گمراہ کرنا, نئے طریقے اپنی طرف سے ایجاد کرنا, یہ غلط ہیں, یہ گمراہی ہیں. کل بدعت ضلالہ و کل ضلالۃ فی النار, جہنم میں لے جانے. اسی لیے وجہ سے دیکھیے یہ بدعت تھی, اگر یہ سنت ہوتی, اگر یہ طریقہ صحیح ہوتا تو اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ دیتا, صحیح توفیق دیتا, لیکن امت کہاں جا رہی ہے, غور کریں. خود ان کے علماء جو لوگ مناتے ہیں ان کے بعض علماء بھی آج افسوس کر رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, میلاد کے نام پر کیا کر رہے ہیں,
क्योंकि काम ही गलत था, इसीलिए जो काम आज नए तरीके से किए जा रहे हैं वो भी गलत है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को तौफीक नहीं देता। और बिदअती याद रखें, बिदअती बिदअत का अमल जो करता है सवाब समझ के करता है, इसलिए तौबा करना मुमकिन नहीं होता, तौबा की तौफीक उसको नहीं मिलती। सवाब समझ कर करने वाला, उसे नेकी समझने वाला कभी छोड़ता नहीं उस अमल को। और शैतान के लिए जो है एक बिदअती को जो है गुमराह करना आसान, लेकिन एक शिर्क करने वाले पर हो सकता है कि शिर्क करने वाला का आज नहीं तो कल समझ सकता है कि अल्लाह के साथ ये शिर्क है, ये कुफ्र है, तौबा कर सकता है, लेकिन बिदअती तौबा नहीं कर सकता या उसको तौफीक नहीं मिलती। और शैतान के लिए बिल्कुल आसान है इसको गुमराह करना, क्योंकि ये नेकी समझता है, सवाब का काम समझता है। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम और आप सही मानों में जो है गौर करें, अपना मुहासबा करें, और मियार जो मोहब्बत बताया गया है इत्तेबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी, ये असल है, इसको हम समझें और इसी पर अमल करें। और जो भी बिदात व खराफात है उससे बचने की कोशिश करें। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला मुझे और आपको, तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों को सही मानों में हकीकी दीन, हकीकी तालीम, दीन की तालीमात को समझने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। और मोहब्बत का जो तरीक़ा बताया गया है, मियार बताया गया है, उस मियार पर उतरते हुए जो हैं अच्छे आमाल सुन्नत के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह बिदात व खराफात से हमारी हिफाजत फरमाएं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाएं। आमीन सुम्मा आमीन। उमा अलीना इल्ला अल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।